बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह करे कि आप लोग सब अच्छे हो, ठीक हो, सेहत याब हो, खुश हो। आज स्पेशल बन्नों के वाक़े के हवाले से बात करूँगा। हनीफ पश्तीन के हवाले से। हनीफ पश्तीन बीए के स्टूडेंट थे, नॉर्थ वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखते थे। आईडीपीस बनने के बाद कई बरसों से बन्नू टाउन में रहते थे। उस पर आज तक वहाँ कोई क्रिमिनल केस नहीं है। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के बन्नू जलसे और उसके बाद एहतजाज के एफआईआर में वो उसको शामिल कर दिया गया था कि उसने किरदार अदा किया इसमें। और वो एफआईआर चूँकि छोटे नोयत के एफआईआर थे, उसकी वजह से 2 बार जेल गया, मगर चंद दिन के बाद दोनों दफ़ा उनके ज़मानत पर रिहाई हो गई। इसके अलावा जब उन्होंने ये किरदार यानी एंटी टेररिस्ट किरदार शुरू किया तो कई बार उसके घर के आसपास दहशतगर्दों की उनको मारने की के लिए दहशतगर्दों की नकल व हरकत गाँव के लोगों ने भी और उन्होंने खुद वहाँ टाउन में महसूस की, तो उन्होंने इसकी शिकायत भी इंतज़ामिया से की। रमज़ान के महीने में आज भी रिटर्न पड़ा है, वह बन्नू पुलिस की तरफ से, बन्नू इंतज़ामिया की तरफ से उसको एक लेटर मिला कि हनीफ पश्तीन को शदीद थ्रेट्स है, उसके ज़िंदगी को ख़तरा है दहशतगर्दों की तरफ से, और उनको रिटर्न हिदायत दी गई कि आप अपने लिए हिफाजती मेजर सेट करें, आप अपने आप को महफूज रखें। बन्नू टाउन में, जिस इलाके में हनीफ पश्तीन रहता है, बन्नू टाउन में आज तक टारगेट किलिंग होता रहता है। रात के तारीकी में नकाबपोश लोग, मुसल्ला लोग घरों में घुस कर टारगेट किलिंग करते हैं। यहाँ ये इस चीज़ का बहुत आम लोगों को खौफ होता है इन चीज़ों का, और नॉर्थ वज़ीरिस्तान के लोगों को यहाँ पर ये चीज़ और भी ज़्यादा है, इलाका इतना सिक्योर नहीं है। टाउन के एक नौजवान बता रहे थे जो कि इस घर से, जिसके हवाले से कल रात का वाक़या मंसूब किया जाता है, उसके साथ घर है। उसने कहा कि रात के वक़्त शोर था गाड़ियों का। जब ऊपर से देखा तो कई गाड़ी आए थे, उनमें से कुछ नकाबपोश नीचे उतरे, वो मुसल्ला थे और इस साथ वाले घर के अंदर पलांग कर छलांग लगाए। फिर वहाँ से फायरिंग की आवाज़, चंद मिनट बाद वहाँ से फायरिंग की आवाज़ आई। और फिर सुबह उन्होंने कहा कि पता चला कि हनीफ पश्तीन, फ़हीम और शहीन को गिरफ्तार किया गया है, और फायरिंग में आईएसआई के एक अफसर जान बाक और 3 जख्मी हुए हैं। सुबह से लेकर अब तक पीटीएम बन्नू के दोस्त हनीफ के साथ मुलाकात की कोशिश की, मगर ना हो सकी। वकील ने मुलाकात की कोशिश की ताकि उनसे मालूम हो सके कि क्या असल वाक़या कैसे हुआ, मगर मुलाकात न हो सकी। हनीफ न तो भागा था, न तो उस पर इतना बड़ा एफआईआर था कि उसकी वजह से वो छुप जाए या भाग जाए। इसी दिन भी, यानी इस रात से पहले जो दिन थी, उसमें वो एंट्री चेक करे, वो बन्नू जेल में जो पीटीएम के दोस्तों को झूठे फायरों में गिरफ्तार किया गया, उनके साथ मुलाकात भी किए हैं। और इससे पिछले दिनों में वो बराबर अदालत आता जाता रहता है। जितने भी केस होते हैं उनके लाइव वीडियो चेक करे। वो कोई मफरूर तो नहीं था। बन्नू के पुलिस खुदा को हाजिर और नाजिर जान कर कुरान पाक पर हाथ रख कर कहे कि क्या वो मफरूर था? वो मफरूर तो नहीं था, वो तो खुलेआम फिर रहा था। रात के 3 बजे उनको आईएसआई वाले निकाब बांध कर, मुसल्ला होकर घरों के अंदर छलांग लगाए और लोगों को उठाएं। ये कौन सा तरीका है आखिरकार? अभी तक हकीकत का तो पूरा अंदाज़ा भी नहीं है। ये तो तब पता चलेगा जब हनीफ खुद और जो 2 साथी और हैं उनके साथ, वो इनके बारे में बात करेंगे। ये तो उनके जो करीब लोग हैं, नज़दीक, यानी उस घर के नज़दीक जो घर है, उन्होंने जो बयान किया है वो इस तरह बयान किया है।
اور اس کی تصدیق آج یہ جو DIG نے بنو نے پریس کانفرنس میں کی کہ اس میں ISI کا ایک افیسر جان بحق اور 2 زخمی ہے. تو یہی بات کہ رات کے تاریکی کے وقت اسی طرح کے یعنی لوگوں پر اسی طرح گھروں میں گھس کر چھاپے مارنا، یہ نہ تو مفرور لوگ ہیں، اور ایسے لوگوں کو جہاں علاقے میں آلریڈی خوف و ہراس ہو، ٹارگٹ کلنگ ہو، اور ایک بندے کو تم نے خود تھریٹس لیٹر بھی دیو کہ خطرہ ہے آپ کو، اس کے ساتھ یعنی اس طرح رویہ رکھنا ویسے بھی ٹھیک نہیں ہے. یہ تو بعد میں پتہ چلے گا حقیقت کا کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا، مگر یہ طریقہ پھر بھی غلط ہے. اگر انہوں نے فائرنگ نہیں کیا ہے تو بھی غلط ہے. جو کچھ بھی ہوا یہ طریقہ غلط ہے کہ رات کے تاریکی میں اسی طرح کے یعنی چھاپے جس میں گھر کے چادر چاردیواری کو بھی پامال کیا جاتا ہے، چلانگ لگا کر بغیر ناکنگ آ جاتے ہیں، نقاب پوش، نہ ان کے ساتھ وارنٹ ہوتا ہے نہ وردی ہوتا ہے جسے ظاہر ہو سکے کہ یہ سرکاری بندہ ہے. یہ طریقہ کار غلط ہے، اور آئین میں بھی یہ موجود ہے کہ اگر کسی نے اس طرح حرکت کی اس کو جو نقصان پہنچتا ہے اس کا ذمہ دار وہ خود ہوتا ہے. یہ ویسے بھی ان لوگوں نے یعنی دن کی روشنی میں خڑ کمر کا واقعہ ہوا تھا. ان لوگوں نے کتنا جھوٹ بولا اور کتنے جھوٹے مقدمے اور FIR میں علی اور محسن کو پنسایا. یہ تو رات کے تاریکی میں واقعہ ہوا. اس کے بارے میں تو وہ خوب اپنی طرف سے جتنا بول سکتے ہیں بول دیں گے جھوٹ، لیکن حقیقت پھر بھی چپ نہیں سکتی ہے. ایک اپیل کرتا ہوں ریاست سے. اکثر ہمارے دوستوں پر رات کے تاریکی میں اسی طرح چھاپے پڑتے ہیں کہ یہ جو سیول کپڑوں میں نقاب پوش ہوتے ہیں وہ گھروں میں گھس کر آتے ہیں. یہ بہت عرصے سے یہ جاری ہے. ریاست سے اپیل کرتا ہوں، ہم نہ پرتشدد لوگ ہیں نہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ہم وائلنٹ کے خلاف ہے، ہم ٹیررزم کے خلاف ہے، ہم نان وائلنٹ ہے، ہم اینٹی ٹیررسٹ ہیں. ہم یہاں کے جو جھوٹے FIR ہیں ان مقدمات سے بھاگنے والے نہیں ہیں. ریاست سے اپیل ہے کہ وہ اس طرح کے چھاپوں کو ختم کرے، ایک فوکل پرسن بنائے ہمارے لیے. اس کے ذریعے مجھے بتائیں کہ PTM کا فلانا کارکن یا فلانا جو اس کا سپورٹر ہے اس پر یہ انہی مقدمات میں ہمیں مطلوب ہے. اگر میں نے خود نہیں پیش کیا تو پھر مجھے بتا دے، میں خود اس کو کال کروں گا، وہ خود جا کے تانے میں اپنے آپ کو حوالے کرے گا. ہمیں بتائیں اسے. یہ بغیر وارنٹ کے بغیر FIR کے لوگوں کے گھروں پر چھاپے مارنا یہ اچھی بات نہیں ہے. زیادہ تر قبائلی لوگ ہیں، ان کے دشمنیاں ہوتے ہیں، اور قبائلی دشمنی بھی بری چیز ہے لیکن لوگوں کے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہاں پر ٹارگٹ کلنگ ہوتا ہے، مختلف مسائل ہوتے ہیں قبائلی لوگوں کے. اس لیے ان چیزوں کے نزاکت کو دیکھا جائے اور سمجھا جائے اور ایک فوکل پرسن مقرر کرے. جو بھی بندہ مجھ سے لے کر عام بندے جو بھی اس کو ضرورت ہو کہ یہ اس FIR میں چاہے جھوٹا FIR ہے چاہے سچا مطلوب ہے، میں خود اس کو کال کر کے اس کو اسی تانے میں پیش کروں گا. باقی اور جگہوں پر بھی اس طرح کے کام جاری ہیں. FIR کس چیز کے ہیں کہ آپ نے جلسے میں حصہ لیا تھا، آپ نے احتجاج کیا تھا. احتجاج، جلسہ، جلوس یہ لوگوں کا آئینی حق ہوتا ہے. مردان کے دوستوں کو گرفتار کیا ہے، ٹانگ کے اور ساؤتھ وزیرستان کے اور چمن کے اور باقی مختلف علاقوں کے میں پشاور کے ہیں، تخبائی کے ہیں. ان دوستوں کو انہوں نے اریسٹ کر دیا ہے. کس چیز کی؟ آپ نے احتجاج کیا تھا. دیکھو، احتجاج لوگوں کا آئینی حق ہوتا ہے. یہ عام عوام کو دے دیں کہ وہ اپنے مسائل کو اجاگر کر سکے، ان کے ساتھ بیٹھیں اور حل کر دیں. ہم آج بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، کل تیار تھے
آئندہ بھی تیار رہیں گے۔ اپنے دوستوں کو یہ پیغام ہے، ہمیشہ پرامن رہے، ہمیشہ نان وائلنٹ رہے، ہمیشہ دلیل والے لوگ رہیں۔ ان کے جو ٹرول ٹروپس ہیں جو سوشل میڈیا پر انہوں نے 3-4 ہزار اکاؤنٹ بنا کر لوگوں کو ان اکاؤنٹ سے گالیاں دیتے ہیں، ان کی بالکل نفی کرے۔ آپ لوگ دلیل سے بات کریں، پرامن جدوجہد ہے ہمارا آئینی حقوق کے لیے، یہ جاری رہے گا۔ والسلام۔